अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलूच। पाकिस्तान में सियासत जुआ की शक्ल अख्तियार कर गई है। मौजूदा हालात में जो सियासी जमातें जोड़ तोड़ इंतखाबात के लिए कर रही हैं, मेरे ख्याल में, मेरी ज़ाती राय ये है कि मुस्लिम लीग नून खसारे में है। इक़्तिदार के लिए जितने हाथ पांव ये जमात मार रही है, यही जमात की ये सूरत हाल है कि एक चीज़ को, एक इत्तेहादी को पकड़ने की कोशिश करती है तो दूसरा इत्तेहादी उसके हाथ से निकल रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मरतबा भी फ़िलहाल मौजूदा हालात में अपनी माजी की सूरत हाल पर कायम व दायम है। PTI का जो जुआ है वो ख़तरनाक है, डू और डाई की कैफियत में है। अगर PTI के लोगों को, वोटर को वोट देने दिया गया तो PTI आने वाले इंतखाबात में बड़ी छलांग लगाएगी। तो सियासत जुआ कैसे है, मुस्लिम लीग नून की सूरत हाल क्या है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, इस हवाले से सरगर्मियाँ तेज़ हो गई हैं। पिछले 2 रोज़ से मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ अपनी टीम के साथ कराची में हैं। आज बाज़ाब्ता तौर पर 4 जमायती इत्तेहाद का मुस्लिम लीग नून ने और GDA की क़यादत ने ऐलान किया है, जिसमें यह तय हुआ है कि मुस्लिम लीग नून, JUI और GDA की तरफ से आने वाले इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट की जाएगी। MQ के साथ मामलात मुस्लिम लीग नून के एक मरतबा फिर गड़बड़ हो गए। शहबाज शरीफ ने कल वहाँ पहुँचकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जब सिंध के कुछ शख्सियात ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत अख्तियार की, और उसके बाद शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ ऐलानात भी किए कि सिंध के हवाले से, ख़ास करके दारुल हुकूमत कराची के जो मसाइल हैं, उसके हवाले से ये दावा है कि उसके जो ट्रांसपोर्ट के मसाइल हैं, कराची हैदराबाद जो हाईवे है उसके हवाले से, और सिंध के जो बाकी मसाइल हैं वो मसाइल हल कर दिए जाएंगे। लेकिन उसके बाद ये तय हुआ कि GDA से मुलाकात की जाएगी। उसके बाद शहबाज शरीफ, ख्वाजा साद रफ़ीक और बाकी रहनुमाओं ने GDA की क़यादत से मुलाकात की। इससे पहले MQ के क़यादत से मुलाकात की। MQ के क़यादत से जो मुलाकात हुई, उसके बाद एक चीज़ सामने आई है कि सीट एडजस्टमेंट के हवाले से MQM और मुस्लिम लीग नून में मामलात गड़बड़ हो गए हैं। सिर्फ सीट एडजस्टमेंट का मसला है या मसला MQ के अंदर खलफशार का है। MQ पाकिस्तान मौजूदा हालात में बहुत बुरी सूरत हाल से गुजर रही है, तोड़ फोड़ का शिकार है, और उनके रहनुमा पार्टी को छोड़कर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं। कुछ रोज पहले भी MQ के सीनियर रहनुमाओं ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत अख्तियार की थी। आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में MQ के 2 रहनुमाओं ने शमूलियत अख्तियार की। एडवोकेट अनीस ने और रज़ा हारून ने साबिक़ सदर आसिफ ज़रदारी से मुलाकात की और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत अख्तियार की। मैं समझता हूँ कि सिंध की सियासत के हवाले से ये अच्छा नेक शुगून है कि हमारे उर्दू स्पीकिंग दोस्त एक कौमी धारा में शामिल हो रहे हैं, मुहाजिर कार्ड से निकल कर और इस सोच से निकल कर के सिंध शहरी, सिंध देही, इस सोच ने सिंध को जो नुकसान दिया है माजी में, उससे अब ये दोस्त निकल रहे हैं और एक कौमी धारा में शामिल हो रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से 100 इख्तिलाफ हो सकते हैं, उनके इंतज़ामी उमूर के हवाले से, उनके हुकूमती कारकर्दगी के हवाले से, वहाँ इदारों की जो इफ़ेक्टिवनेस है उसके हवाले से, करप्शन के हवाले से, बाकी जो मेरिट के हवाले से उसको जो मुतासिर किया गया, तालीम को मुतासिर किया गया, ये शिकवा शिकायतें अपनी जगह पर हैं। MQ और मुस्लिम लीग नून में जो मामलात पहले तय हुए थे और उसमें पेशरफ्त शुरू हो गई थी, वो रुक क्यों गए, ये बात अब समझ में आ रही है। वो बात इस हवाले से समझ में आ रही है कि मेरे ख्याल में एक तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
کی یہ کوشش ہے کہ ایم کیو کی مسلم لیگ نون سے اتحاد نہ ہو یا جی ڈی اے سے اتحاد نہ ہو. اس کا فائدہ شہری سندھ میں خاص کر کے دارالحکومت کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ہوگا، اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کے حوالے سے میرے خیال میں کامیابی کی طرف بڑھ رہی ہے. لگ رہا ہے کہ آنے والے انتخابات میں شاید ایم کیو اور نون لیگ میں اتحاد نہ بن پائے یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ بن پائے، جس کا فائدہ ہر صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ہونا ہے. نہ صرف نون لیگ کے ساتھ ایم کیو کے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ رک گیا ہے، اس کے علاوہ استحکام پاکستان اور مسلم لیگ نون میں بھی یہ طے پایا تھا کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی پنجاب میں، وہ معاملہ بھی رک گیا ہے. ابھی فی الحال یہ اطلاعات ہے کہ استحکام پاکستان اور مسلم لیگ نون میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے جو چیزیں طے ہوئی تھیں اس میں پیش رفت نہیں ہو رہی ہے، اور نون لیگ میں جو لوگ اندر بیٹھے ہیں جماعت کے، وہ اعتراض کر رہی ہیں کہ جو استحکام پاکستان کی جو ڈیمانڈز ہیں ان پر عمل درآمد ممکن نہیں ہے. اور ذرا کہتے ہیں کہ جے یو آئی اور مسلم لیگ نون میں بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے ایک رکاوٹ پیدا ہو گئی ہے، کہ کیونکہ جے یو آئی کی خواہش ہے کہ پنجاب میں جے یو آئی کو 10 سے 12 قومی اسمبلی کی نشستیں دی جائیں، جہاں مسلم لیگ نون جے یو آئی کی سپورٹ کرے یا اس کا مقابلہ نہ کرے، اور تقریباً 20 کے قریب نشستیں جے یو آئی پنجاب اسمبلی کی مانگ رہی ہے، تاکہ پنجاب میں پہلی مرتبہ شاید جے یو آئی اپنی انٹری کرنا چاہتی ہے. تو اس پر بھی مسلم لیگ نون کی رہنماؤں کو، قیادت کو اعتراضات ہیں، جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون اور جے یو آئی میں پنجاب کے حوالے سے جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ ہے وہ رک گیا ہے. تو اس طرح مسلم لیگ نون جس تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی یا جو نقشہ پیش کر رہی تھی آنے والے انتخابات میں اقتدار میں آنے کے حوالے سے کہ مرکز میں اس کی حکومت ہوگی، پنجاب، سندھ، بلوچستان، کے پی کے، تو لیکن یہ چیزیں اب نہ صرف رک گئی ہیں، اس میں ہرڈل آ گیا ہے. اب آنے والے جو دن ہیں اس میں بہت ساری چیزیں مزید مسلم لیگ نون اور ان کے جو اتحادی جن کا جو اعلان ہو چکا، خاص کر کے سندھ میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا، جی ڈی اے اور جے یو آئی اور نون لیگ، اب اس میں جو اقداری فارمولہ ہے اس کے حوالے سے ابھی بھی ذرائع کہتے ہیں کہ وہاں اعتراضات موجود ہیں، شکوک و شبہات موجود ہیں کہ اگر سندھ میں مسلم لیگ نون، جے یو آئی، جی ڈی اے کا اتحاد کامیاب ہوتا ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی روشنی میں، تو سی ایم کون بنے گا، اقتدار کا فارمولہ کیا ہوگا، یہ ابھی چیزیں طے ہونی ہیں. اور یہی معاملات ابھی کے پی کے میں جے یو آئی اور نون کے طے ہونے ہیں. اور بات رہی جو جیسی طرح میں نے کہا انٹرو میں کہ پی ٹی آئی موجودہ سیاسی صورتحال میں تحریک انصاف، اس کی قیادت ایک بڑا جوا کھیل رہی ہے، اور اس کے جو پارٹی کے قائد ہیں عمران خان اور وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی، اس کے وہ جس ڈگر پر سیاست میں آ گئے ہیں یا جس ڈگر پر وہ پہنچے ہیں، میرے خیال میں موجودہ حالات میں اگر آنے والے انتخابات میں جو پی ٹی آئی کا ووٹر ہے، سپورٹر ہے، ورکر ہے، ان کو ووٹ کاسٹ کرنے کی اجازت دی گئی یا گنجائش پیدا ہو گئی، تو پی ٹی آئی آنے والے انتخابات میں بڑی کامیابی حاصل کرے گی. اس کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے درست نشاندہی کی کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے اس کے لیے ہمدردیاں بڑھ رہی ہیں، یا ہمدردیاں بڑھانے کے لیے یہ کچھ کیا جا رہا ہے، کیونکہ تحریک انصاف کے بانی عمران خان کے ساتھ جو کچھ کیا گیا اب اس کا کوئی مد مقابل سیاست میں نہیں ہے. اس کی بہت ساری کوتاہیاں، ناکامیاں ہونے کے باوجود موجودہ حالات میں اگر اس کو آزاد کیا جائے تو آنے والے انتخابات میں اس کا کوئی مد مقابل نہیں ہے. نہ صرف عمران خان، شاہ محمود قریشی کی بھی صورتحال یہی ہو گئی ہے. 2 دن پہلے جب وہ اڈیالہ جیل سے رہا ہوئے، اس کے بعد پولیس انتظامیہ کی طرف سے اس کے ساتھ جو برتاؤ کیا گیا، اس کا جو بھی رد عمل آیا ہے، اس کے بعد شاہ محمود قریشی بھی سیاسی طور پر ایک بڑے لیول تک پہنچ گئے ہیں. اگر ایسا نہیں بھی ہوا تو جو جماعت جیتے گی اس کے لیے سوالات آنے والی حکومت کی دور میں وہی رہیں گے جس طرح
2013 میں سوال کھڑے ہوئے تھے اور 2018 کے انتخابات کی روشنی میں سوالات اٹھے تھے، تو آنے والے انتخابات میں بھی اسی طرح کے اگر سوالات اٹھے تو وہ حکومت کتنی پائیدار ہوگی، یہ ایک بڑا سوال ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ پسند آیا آپ کو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔